अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज 15 अक्टूबर है। आज से ठीक एक माह पहले 15 सितंबर को हम कराची से इस्तांबुल तुर्की पहुंचे थे। एक हफ्ता तुर्की में रहे। तुर्की, इस्तांबुल, बरूसा, इसके अलावा मुख्तलिफ शहरों में जाना हुआ। ये जो सफ़र था ये 4 किस्म का था। नंबर 1 मुतालाती सफ़र, नंबर 2 तालीमी सफ़र, नंबर 3 तरबियती सफ़र, नंबर 4 तफरीही सफ़र। तो बहुत सारी वर्कशॉप थी जो इस्तांबुल में हुई, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह शिरकत की। बहुत सारे तालीमी इदारों में जाना हुआ, बहुत जगह कई जगह पर लेक्चर हुए। उन सब की वीडियो हमारे पास महफूज है, वक्तन फ़वक्तन वो आती रहेगी। इसके बाद यूरोप के बाय रोड सफ़र था, यूरोप के कई ममालिक का। हम बेल्जियम के दारुल हुकूमत ब्रसेल्स में वहाँ पर 2 दिन गुजारे। इस्लामिक सेंटर में बयान हुआ और वहाँ पर हमारे दोस्त थे वहाँ के, और इसके साथ साथ मुफ्ती अहमद अफनान साहब, मौलाना अदनान साहब, भाई नासिर भट्ट साहब, मसूद भट्ट साहब, और इसके अलावा दीगर हजरात। तो बाय रोड हमने फिर सफ़र किया। फिर फ्रांस के पेरिस बचपन से सुनते आ रहे थे, पेरिस को खूबसूरती का इस्तिआरा कहा जाता है। तो एफल टावर देखा हमने। एफल टावर जाहिर तो छोटा सा नजर आता है, लेकिन वहां पर बहुत बड़ा ये एफल टावर है। एक अजूबा है जो इतने बड़े लोहे को इस अंदाज में खड़ा किया गया है। इसी तरह शांज़ेलीज़े, हम बचपन में जब उर्दू में पढ़ते थे, किताबें पढ़ते थे, शांज़ेलीज़े का जिक्र होता था कि वो खूबसूरत एक व्यू है जो देखना चाहिए। जब हमने देखा तो वाक़तन मैं तकरीबन 22-23 बल्कि अब तो 29 या 30 ममालिक का सफ़र कर चुका हूँ। शांज़ेलीज़े व्यू जितना खूबसूरत है वाक़तन दुनिया में कहीं नहीं है। दुनिया में खूबसूरत मुल्क तो स्विट्ज़रलैंड है, वहाँ पर भी हमारा जाना हुआ, लेकिन एक व्यू, एक गली, एक स्ट्रीट के एक तरफ भी इमारतें, दूसरी तरफ इमारतें, बीच में दरख्त लगे हुए हैं और एक तर्ज तामीर खूबसूरत, और देखने वाले का मंजर बहुत ज्यादा खूबसूरत लगता है, वो शांज़ेलीज़े है। उसकी वीडियो आप देख चुके होंगे। और पेरिस में जो दूसरी चीज हमें देखने में नजर आई वो वहाँ के तालीमी निज़ाम था। वहाँ पर दीनी मदारिस बहुत बड़े बड़े थे। एक मदरसे में जाना हुआ और वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह 800 तलबा तालिबात दीनी तालीम हासिल कर रहे थे। उसकी वीडियो भी अनकरीब हम नशर कर देंगे। उसके बाद हम वो शहरों से होते हुए फ्रांस और पेरिस, फ्रांस और स्पेन के दरमियान एक छोटा सा मुल्क है, उसको कहते हैं इंडोरा। इंडोरा की आबादी 90,000 है, यानी 1 लाख भी नहीं है, और तकरीबन 700-800 मुसलमान हैं। इंडोरा इतना छोटा सा मुल्क है, लेकिन इतना खूबसूरत, इतना डेवलप, इतने अच्छे लोग, इतना तर्ज तामीर, देखकर बहुत खुशी हुई। उसके इस्लामिक सेंटर में जाना हुआ, इसकी वीडियो भी आप अनकरीब देखेंगे। तो रात हमने यहीं गुजारी। वहां से होते हुए फिर स्पेन आए। स्पेन जाना हमारे बचपन से ख्वाब था कि काश हम स्पेन देखें। स्पेन का पुराना नाम है अंदलुस। 900 साल तक मुसलमानों ने यहाँ हुकूमत की। मुसलमान उस वक्त तरक्की याफ्ता कहलाते थे और पूरा यूरोप अंधेरे और जहालत में डूबा हुआ था। अल्लाह, ये देखना हमारे बचपन का ख्वाहिश है। वहां पर हम कुर्तुबा गए, और कुर्तुबा जामे मस्जिद कुर्तुबा, जिसके बारे में अल्लामा इकबाल ने न जाने क्या कुछ कहा है, और इतनी तरस तामीर की शाहकार मस्जिद है। अभी जो वहां पर पिलर है मस्जिद के वो तकरीबन 832 है। कहा जाता है कि 3200 पिलर थे, वो इन्होंने गिरा दिए। जब ईसाई हुकूमत आई तो उन्होंने गिरा दिए। कुर्तुबा में मुसलमानों को नमाज पढ़ने की, सजदा करने की इजाजत नहीं। जगह जगह ईसाइयों की तस्वीरें लगी हुई हैं, ईसा अलैहिस्सलाम की तस्वीर लगी हुई है, स्लीप लगी है। बाकी सब लोग वहाँ इबादत कर सकते हैं, लेकिन अगर सजदे की इजाजत नहीं तो मुसलमानों की नहीं। और इसी तरह कुर्तुबा के अंदर, कुर्तुबा शहर के अंदर तकरीबन 7-8 बड़ी चर्च हमने देखे। जो पहले मस्जिद थी उनको कलीसा बना दिया गया। इसके अलावा फिर हम इसकी वीडियो व्लॉग आपन कुछ देख लिए, कुछ मजीद देखते रहेंगे। और इसके कुर्तुबा के बाद हमारा जाना हुआ गरनाता। गरनाता पाया तख्त था, सल्तनत दारुल हुकूमत था इस पूरे अंदलुस का। और वहां पर अलहमरा, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तर्ज तामीर का क्या शाहकार किला है। वहां से पूरा शहर नजर आता है, और वहां जो किला बना हुआ आज सदियों बाद भी ऐसा महफूज है। इतनी चौड़ी लंबी हेकल दीवारें और खूबसूरत बागात देखकर खून के आंसू रोने लगता है आदमी, कि मुसलमानों की
اتنی ہے، اتنی خوبصورت سلطنت، اتنا خوبصورت طرز تعمیر سے بنائے ہوئے قلعے اور ایسے مساجد، ایسے مدارس، ایسی خانقاہیں، آپس میں اتفاق و اتحاد نہ ہونے کی بنا پر عیسائیوں نے قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد اشبیلیہ جانا ہوا۔ اشبیلیہ بھی وہاں کا اندلس کا ایک بڑا تاریخی، ثقافتی، تعلیمی شہر شمار ہوتا تھا، وہاں پر بھی یہی حال تھا۔ بہرحال اسپین پر ہم نے جو کچھ، پورے اسپین میں ہم نے 8 دن گزارے، وہاں پر ایک ایک چیز کو دیکھا۔ مسلمانوں کے عظمتیں رفتہ پر آنسو بہانے کے علاوہ کوئی ہمارے پاس چارہ نہیں تھا۔ وہاں سے پرتگال گئے۔ پرتگال جو ہے یہ یورپ کا آخری کنارہ کہلاتا ہے۔ یورپ یہاں پر، بر اعظم یورپ یہاں پر ختم ہو جاتا ہے، اور فرڈینینڈ اور ملکہ ازابیلا نے کولمبس کو یہیں سے امریکہ دریافت کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ مسلمانوں سے حکومت پرتگال میں جو لزبن ہے، وہاں یہ شہر سب سے آخر میں اس کا سقوط ہوا تھا، مسلمانوں سے آخری گیا تھا۔ وہ قلعہ بھی ہم نے دیکھا جو سنترا قلعہ کہلاتا ہے۔ سنترا کیوں قلعہ؟ مراکشی مسلمان جب یہاں پر آئے تھے اندلس میں تو اپنے ساتھ کنو کے بیج تھے ان کے پاس، تو جہاں جہاں گئے وہاں مالٹے کے باغات ہیں، وہ باغات آج بھی وہاں پر موجود ہیں۔ وہ قلعہ ہم نے دیکھا، اسی اعتبار سے وہ قلعہ سنترا قلعہ کہلاتا ہے۔ وہ سنترا قلعہ اتنا اوپر ہے، اتنا دیو ہیکل ہے، طرز تعمیر کا ایسا شاہکار ہے، ایسا عجوبہ ہے، صدیاں گزرنے کے باوجود آج بھی اسی طرح ٹھہرا ہے۔ لیکن کبھی وہاں پر مسلمانوں کا پرچم، عالم اسلام کا پرچم لہرایا کرتا تھا، لیکن آج وہاں پر صلیب لہرا رہی تھی، عیسائیت کا بول بالا تھا۔ دیکھ کر بہت زیادہ دکھ ہوا۔ اللہ، پرتگال سے پھر ہم گھومتے گھماتے واپس پیرس آئے۔ پیرس سے پھر میرا ناروے، اوسلو جانا ہوا۔ اوسلو ناروے جو ہے یہ دنیا کے جو 6 ترقی یافتہ ترین، مالدار ترین ملک ہے، سوئٹزرلینڈ ہے، فن لینڈ ہے، ڈنمارک ہے، سویڈن ہے، ان میں ایک ناروے بھی ہے۔ ناروے سے ہوتے ہوئے 1 ماہ کے بعد پھر ہماری واپسی ہوئی۔ اس 1 ماہ میں ہم نے جتنے ویلاگ بنائے، جتنے انٹرویوز کی، جتنے ویڈیوز بنائی، جتنی معلومات وہاں پر لیے، جتنا کچھ سیکھا، جتنا کچھ پڑھا، جتنا کچھ لیکچر ہم نے دیا، جتنے ہمارے وہاں پر بیانات ہوئے، ان کا 5% یا 10% ہم اپنے فیس بک پیج اور فیس بک آئی ڈی، یوٹیوب چینل، انسٹاگرام، ٹک ٹاک اور اسٹیٹس پر لگا چکے ہیں۔ باقی 90% ویڈیوز، ویلاگ، مواد ہمارے پاس محفوظ ہے، ہمارے کیمرے میں محفوظ ہے۔ ہم ابھی یہاں تو آگے ہیں، لیکن وقتاً فوقتاً ہم مختلف ویلاگ، مختلف ویڈیوز، مختلف شارٹ، مختلف انٹرویوز، تصاویر آپ کو اپنے فیس بک پیج پر، آئی ڈی پر، اسٹیٹس پر، یوٹیوب چینل پر لگاتے رہیں گے۔ تو ظاہر بات ہے کہ فیس بک پر اسٹیٹس پر تھوڑی سی چیز لگ سکتی ہے، تفصیلی ویڈیو اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے لیکچر سننا چاہتے ہیں، تو ہمارے 5 یوٹیوب چینل ہے، انور غازی، مولانا انور غازی کے نام سے، انور غازی ویلاگ کے نام سے، انور غازی شارٹ کے نام سے، اور اسی طرح انور غازی ویلاگ کے نام سے، منی ویلاگ کے نام سے، تو وہاں پر آپ فالو کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ٹک ٹاک پر انور غازی کے نام سے ہمارا اکاؤنٹ ہے، وہاں پر ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، انسٹاگرام پر دیکھ سکتے ہیں، ٹویٹر پر دیکھ سکتے ہیں۔ انور غازی آفیشیل کے نام سے ہمارا فیس بک پیج ہے، وہاں پر بھی کوشش کریں گے ہم پوری ویڈیو لگا دیں، لیکن اصل یہ ہوتا ہے کہ چھوٹی ویڈیو یا شارٹ یا مختصر سی ویڈیو تحریر یا وہ فیس بک پہ لگا دی جاتی ہے، تفصیل پھر یوٹیوب چینل پر ہوتی ہے۔ تو مزید ہم نے وہاں پر کیا کچھ دیکھا، وقتاً فوقتاً ہم ویلاگ بناتے رہیں گے۔ ہم چونکہ واپس پاکستان آ چکے ہیں، اپنے دفتر میں آ گئے ہیں، تو بہت سارے دوست احباب پوچھ رہے تھے کہ آپ کب آئیں گے، کئی دوست احباب ملنا چاہتے ہیں، اور اسی طرح کئی دوست احباب نے ہمیں پوڈ کاسٹ کے لیے کہا کہ ہمارے پوڈ کاسٹ میں آئے، کئی لوگوں نے انٹرویو کے لیے بلایا۔ تو سب کے لیے، سب دوست احباب کے لیے اطلاع کہ ہم پاکستان آ چکے ہیں انشاءاللہ۔ ابھی ہم اس کا سفر نامہ بھی لکھنا شروع کر رہے ہیں، اندلس میں غازی سفر نامہ، روزنامہ جنگ میں، روزنامہ اسلام میں چھپے گا، اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کی پوری بک آئے گی، اس کے ویلاگ، ویڈیوز، ساری چیزیں انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آتی رہے گی۔ ہم نے جو کچھ سیکھا، اچھا وہاں پر لیا،
اچھائیاں تھی وہ آپ کے سامنے بیان کریں گے، جو برائیاں ہوں گی اس کو نظر انداز کریں گے۔ کہتے ہیں نا خذ ما صفا ودع ما قدر، جو اچھی چیز ہو اس کو لے لو، جو گدری بری چیز ہو اس کو چھوڑ دے۔ حکمت کی بات، بنائی کی بات مومن کی گم شدہ متاع ہے، وہ جہاں سے بھی ملے، مشرق سے ملے، یورپ سے ملے، افریقہ سے ملے، امریکہ سے ملے، آسٹریلیا سے ملے، مسلمان ہی اس کا حقدار ہے کہ مسلمان اسے سب سے پہلے لے۔ تو آپ نے اچھی باتوں کو لے لینا ہے۔ باقی آپ یورپ کا سفر کیسے کر سکتے ہیں، آپ دنیا کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ بہت سارے دوست احباب نے کہا کہ ہم بھی دنیا دیکھنا چاہتے ہیں، ہم بھی دوسرے قوموں سے ملنا چاہتے ہیں، ہم بھی وزٹ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس پر ہم عنقریب ایک پورا ولاگ بنائیں گے کہ آپ ویزا کیسے حاصل کریں گے اور دنیا کیسے دیکھ سکتے ہیں۔